هاي ویورز، السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ. مرحبا علی، خوش آمدید فار آل آف ویورز. آج بالی ووڈ کی گڈ کی پہلی مووی جو 2000 میں آئی تھی، اس کا پہلی ڈیبیو مووی. ہاں بھائی، آج اس فلم کے بارے میں بات کریں گے. اس فلم میں پہلی ڈیبیو ہوا تھا ہیرو اور ہیروئن کا. اس فلم کا نام ہے کہو نہ پیار ہے. یہ 2000 میں آئی تھی اور اس فلم میں ہیرو کا رول نبھانے والا ہرتک روشن ہے اور ہیروئن امیشا پاٹل ہے. اس فلم میں ویلن کا کردار نبھانے والا انوپم کھیر ہے. اگر آپ لوگوں نے یہ مووی نہیں دیکھا ہے تو جا کر دیکھ سکتے ہو. یہ ایک رومانٹک ایکشن تھرلر مووی ہے. اگر آپ لوگوں نے نہیں دیکھا ہے تو جا کر دیکھ سکتے ہو. اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جو فرسٹ لنک ملے گا وہ ٹریلر کا ہوگا. جو سیکنڈ لنک ملے گا وہ مووی کا ہوگا. ٹریلر جو ہے 360 پکسل کا ہے، مووی جو ہے 720 پکسل کا ہے. ایچ ڈی پرنٹ ہے، آپ لوگ کلیئر دیکھ سکتے ہیں. اگر میرے چینل پر نئے ہوں تو لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ایسے ہی جڑا رہیے گا نئے نئے موویز اور ویڈیوز کے لیے. تب تک کے لیے خدا حافظ.